अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैर व आफ़ियत से होंगे, अमन व अमान के साथ होंगे और अपने परवरदिगार की अता करदा एक और नेमत बेहतरीन शानदार तोहफ़े पर उसके शुक्रगुज़ार होंगे। हम सब मिलकर उसके शुक्रगुज़ार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। कौन से तोहफ़े पर? इतना प्यारा ज़िंदगी का बेहतरीन तोहफ़ा जो हमें हमारे रब ने ऐसे ही फ्री में दे दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। जी, हमारे बगैर कहीं जब हम दुनिया से जाएँगे ना और हश्र के रोज़ जब हम अपने परवरदिगार से इल्तिजा करेंगे, क्या है परवरदिगार हमें फिर से ज़िंदगी दे, हमें फिर से मोहलत अता फरमा के हम दुनिया में वापस जाएँ और बेहतरीन अमाल बजा लाएँ और अपने नामा अमाल को नेकियों से सजा लाएँ, तो उस वक़्त वो हमें मौका दोबारा नहीं मिलेगा। तो बग़ैर कहे ही ये मौका हमें कब मिलता है? जब हम हर सुबह उठकर अपनी ज़िंदगी की नई सुबह देखते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, अपने घर को देखते हैं, अपने अहले खाना को देखते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है उस परवरदिगार की ज़ात का कि वो हमें हमारे कहे बगैर ही इतने प्यारे-प्यारे तोहफ़े अता कर देता है। अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है उस परवरदिगार की ज़ात का कि हम पे वो हमेशा से ही इतना मेहरबान है। अल्हम्दुलिल्लाह हम शुक्रगुज़ार हैं अपने पाक परवरदिगार के कि उसने हमें इतनी प्यारी-प्यारी ज़िंदगी की नेमतें अता की हैं, ज़िंदगी दी है तो ज़िंदगी को गुज़ारने का सलीका भी अता फ़रमाया है और ज़िंदगी दी है तो ज़िंदगी को गुज़ारने के लिए जो वसाइल ज़रूरी हैं, जो बेसिक नीड्स हैं, उससे कहीं बढ़कर हमारे परवरदिगार ने हमें अता फ़रमाया है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हम शुक्र करते हैं अपने परवरदिगार आलम की ज़ात का कि हम हमें इतना कुछ अता करता है और परवरदिगार का शुक्र अदा करते हैं और ये दुआ करते हैं हर सुबह मसा कि हम परवरदिगार हमें उन लोगों में रख कि जो तेरे शुक्रगुज़ार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हम हमारे पास परवरदिगार आलम ने इतनी सारी सारी नेमतें दी हैं लेकिन हम समटाइम्स अपने परवरदिगार के नाशुक्रे इंसानों में चले जाते हैं, नाशुक्रे लोगों में चले जाते हैं। क्यों? किस तरह? आप देखिए आजकल सोशल मीडिया का दौर है, तो इस दौर में हमें तरक्की करनी चाहिए। जो आजकल आईटी से रिलेटेड लोग हैं वो ज़्यादा तरक्की की मनाज़िल तय कर रहे हैं क्योंकि आजकल आईटी का दौरा है और आगे आने वाले दिनों में भी आईटी से रिलेटेड लोग तरक्की करेंगे इंशाल्लाह। तो हम सबको अपनी-अपनी जगह कोशिश करनी चाहिए, हम सबको, हमारी औलादों को क्योंकि इल्म सीखने की तो कोई एज है ही नहीं, तो अपनी जगह पर रहते हुए, कहीं पर भी रहते हुए आप बेहतरीन कोर्सेज़ कीजिए आईटी से रिलेटेड। और आगे-आगे अपने आप को बढ़ाइए और ज़माने के साथ कदम से कदम मिलाकर चलिए। लेकिन ज़माने के साथ कदम से कदम मिलाकर चलने का ये हरगिज़ मतलब नहीं है कि अपने आप को बहुत सारी कॉम्प्लेक्सेस में, बहुत सारी एहसास कमतरी में हम लोग डाल लें। अब सोशल मीडिया पर जब हम नज़र दौड़ाते हैं तो इंस्टाग्राम हो गया, फ़ेसबुक, ट्विटर और इसी तरह के और जितने भी हमारे प्लेटफ़ॉर्म्स हैं, इन पर हम जितने भी लोगों की वीडियोज़ देखते हैं, लोग खाना खा रहे हैं, होटलिंग कर रहे हैं, अच्छे खाने खा रहे हैं तो उसकी वीडियो अपलोड कर दी गई, उसकी पिक्स अपलोड कर दी गई और अच्छे लिबास को ज़ेबतन किया तो अच्छे लिबास की पिक्स ज़ेबतन की गई। यहाँ तक कि अब तो हम ये भी देखते हैं कि कैमरे के सामने ही कुछ ऐसी कैमरा टूल्स आ गए हैं कि जिनको इस्तेमाल करके कुछ ऐसी ऐप्स हैं जिनको इस्तेमाल करके कैमरे के सामने ही आप लिबास तब्दील कर रहे हैं। तो आई थिंक और जब एक काम शुरू होता है ना तो फिर वो उसकी ऐसी दौड़ चल जाती है कि हम उसको देख नहीं पाते कि ये काम गलत हो रहा है या सही हो रहा है। बस अंधाधुंध उसकी तक़लीद शुरू कर देते हैं और इन्हीं चीज़ों को देख-देख कर वो लोग जो ये खाने अफ़ोर्ड नहीं कर पाते कर सकते, जो इस तरह के लेविश ब्रांडेड लिबास अफ़ोर्ड नहीं कर सकते, वो लोग दिन-ब-दिन एहसास कमतरी का शिकार होते चले जाते हैं और यहाँ तक कि खुदकुशी की भी नौबत आ जाती है क्योंकि वो अपने आप को बहुत पस्त तरीन मखलूक समझना शुरू कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। हकीकत इससे बहुत मुख्तलिफ है। सिर्फ़ थोड़ी देर के लिए अपने कैमरे पर पिक्स को अपलोड कर देना, वीडियोज़ को अपलोड कर देना, इसमें और एक हकीकी ज़िंदगी में बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है, बहुत बड़ा फ़र्क है। तो कभी अपने आप को कॉम्प्लेक्स का शिकार मत कीजिए और आई डोंट थिंक सो कि आप जो भी खाना खा रहे हैं उसको हर बार सोशल मीडिया पर शेयर करना ज़रूरी है। अच्छा लिबास पहना है तो उसको सोशल मीडिया पर शेयर करना ज़रूरी है। पहले ऐसा नहीं होता था। देखिए ये जो टूल्स आए हैं, ये फ़ोन्स आए हैं, ये सॉफ्टवेयर्स हमारे हाथों में जो है ना, ये तरक्की का ज़ामिन है। लेकिन तरक्की वो नहीं है कि जो हम किसी और को कॉम्प्लेक्स में मुब्तला कर दे। आपके पास अगर स्मार्टफ़ोन है, आप इस फ़ोन को किसी बेहतरीन मकसद के लिए इस्तेमाल कीजिए, अपने दीन के लिए, अपने मज़हब के लिए। अगर कोई आपके पास अच्छा इल्म है, अच्छी नॉलेज है किसी चीज़ के लिए अच्छी तालीम आप दे सकते हैं किसी को या आपके हाथ में कोई हुनर है तो आप अपना वो उस हुनर को शेयर कीजिए, उस अपने अंदर के बेहतरीन टैलेंट को आप शेयर कीजिए, अपने अच्छाई को दुनिया में
دکھانے کے لیے کہ ہم اگر کچھ اچھا کرتے ہیں، اگر ہم بہترین عبادت گزار ہیں، یا ہم کوئی اچھی دعائیں جانتے ہیں، قرآن پاک کی اچھی تلاوت کر سکتے ہیں، یا کوئی بھی ہڈن ٹیلنٹ ہے، خواتین ہیں بہت اچھی ٹیچنگ کر پاتی ہیں، بہت اچھی ٹیچنگ کرتی ہیں، قرآن کی تلاوت کرتی ہیں اور سکھا بھی سکتی ہیں، دوسرے سبجیکٹس ہیں، کوئی بھی اچھا سبجیکٹ جو آپ جس میں ماسٹرز ہیں اور جو آپ بہت اچھا پڑھا سکتے ہیں، آپ وہ کیجئے، اپنے اندر کی اچھی باتوں کو شیئر کیجئے، قرآن پاک کی تفسیر کو شیئر کیجئے، بہت ساری نہج البلاغہ ہے، اگر آپ اس کے قاری ہیں تو اگر آپ اس کا مطالعہ کرتے ہیں تو اس کو شیئر کیجئے۔ لیکن بار بار یہ چیزیں اپنے کھانے کو، اپنے اچھے لباس کو، اور اپنے جو اچھے مومنٹس ہیں، ایون کہ جو اپنے اچھے فیملی پرسنل مومنٹس ہوتے ہیں، ان کو بھی میڈیا پر سوشل کرنا ہم لوگ اپنا فرض سمجھتے ہیں۔ تو جس کو دیکھ کر وہ لوگ جو اتنی چیزیں افورڈ نہیں کر پاتے، اچھی جگہوں پہ جانا افورڈ نہیں کر پاتے، اچھے بہترین لیوش ہوٹلس میں کھانا، ریسٹورینٹس میں کھانا افورڈ نہیں کر پاتے، وہ لوگ ان چیزوں کو دیکھ کر کمپلیکس کا شکار ہو جاتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کے لیے تو ایک وقت کی روٹی پوری کرنا بھی بہت مشکل ہو جاتا ہے، جہاں ہوٹلنگ میں ایک مہینے کی سیلری کو اڑا دیا جاتا ہے، اس سیلری سے ان کے گھر کے مہینے کا پورا راشن آ سکتا ہے۔ تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ایک ایسا گناہ ہے جو ہم غیر محسوس طریقے سے کر جاتے ہیں اور ہمیں یہ احساس نہیں ہوتا ہے، اور ہم کسی کے دل میں یہ احساس پیدا کر دیتے ہیں کہ وہ کسی طرح سے کم تر ہے، جبکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک بہترین اشرف المخلوقات کا درجہ دیا ہے۔ تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ ہمیں ہر چیز، یعنی اپنی پرسنل لائف کو ضروری نہیں ہے ہر چیز کو سوشل کریں، ہر چیز کو سوشل کریں۔ آپ نے سنا ہوگا نا کہ جناب رسول خدا علیہ الصلوۃ والسلام کی آپ نے ایک حدیث بھی سنی ہوگی کہ ہمارے پروفٹ نے، ہمارے جناب رسول خدا نے فرمایا ہے کہ ایک وقت ایسا آئے گا زمانے پر کہ کوئی پردہ نہ رہے گا، کہ باہر اور اندر کوئی پردہ نہ رہے گا، اور ہر گھر عیاں ہو جائے گا سامنے۔ تو عیاں ہونے کا یہ مطلب ہے کہ اگر جیسے کہ اب ہم اپنی ہر چیز کو، اپنی ہر پرسنل موسٹ پرسنل چیزوں کو بھی سوشل میڈیا پر سوشل کر دیتے ہیں، تو ضروری نہیں ہے اپنی ہر چیز کو آپ سوشل کریں۔ آپ اگر اچھا کھا رہے ہیں تو میرا خیال ہے سب سے پہلے ہمیں اس خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں ایک اچھا لباس عطا کیا، الحمدللہ، نہ کہ خدا کا شکر ادا کرنے کے بجائے ہم سوشل میڈیا پر وہ چڑھا دیں اور اسے اپلوڈ کر دیں، اور دوسرے جو دیکھنے والے ہیں، بہت سارے لوگ اچھا بھی سمجھتے ہیں ان چیزوں کو، لیکن جو نہیں کر پاتے ہیں، کیونکہ اسمارٹ فون تو سب کے ہی پاس ہے، چاہے وہ بہت ایکسپینسو ہو یا تھوڑا سستا ہو، لیکن سوشل میڈیا تو سبھی یوز کرتے ہیں، تو وہ لوگ احساس کمتری کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو ایک رائے ہے، اپنی ایک پرسنل رائے ہے کہ نہیں، ایسا نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اپنے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جو بہت حسرت سے ان چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ فلاں ایسے گیا، حالانکہ یہ حقیقت نہیں ہے، یہ صرف آئینے کا ایک رخ ہے، اور ایک وہ لمحہ ہوتا ہے جو اپنے اچھی چیزوں کو اور اچھے کھانے کو، اچھے لباس کو، اچھے مومنٹس جو اپنی فیملی کے ساتھ گزارے گا، یا اپنے دوستوں کے ساتھ، یا اپنے گھر والوں خاندان کے ساتھ گزارے گا، ان کو بس کیپچر کر کے سوشل کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک علیحدہ چیز ہے، یہ تو اپنی جو زندگی کی حقیقتیں ہیں ان کا 1% بھی آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ ایک حصہ ہوگا۔ تو جو زندگی کی حقیقت ہے وہ سب کے ساتھ ایک ہی جیسی ہے، اپنی زندگی کو بہترین گزارنے کے لیے سبھی کو فائٹ کرنی پڑتی ہے، اپنی زندگی میں ایک اچھا مقام حاصل کرنے کے لیے سب فائٹ کر رہے ہوتے ہیں، سب چاہتے ہیں کہ وہ ایک اچھا لائف سٹائل ہو ان کا، ایک اچھی زندگی گزاریں، اور اچھا کھائیں، اچھا پہنیں، یہ تو سبھی کی خواہش ہوتی ہے، اور اس چیز کو پانے کے لیے یہ سب چیزیں کوئی بیٹھے بٹھائے ہاتھ میں نہیں آ جاتی، ان کے لیے بہت ساری محنت درکار ہوتی ہے، سب لوگ محنت کر رہے ہوتے ہیں، اب چاہے وہ گھر بیٹھ کے محنت کر رہے ہوں، سوشل میڈیا کے تھرو اپنا کام آگے لے کر چل رہے ہوں، یا ویسے محنت کر رہے ہوں کاروباروں میں، جابس میں، سب محنت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اپنی اگر ہم یہ سمجھیں کہ زندگی کتنی خوبصورت ہے اور انسٹا پر کتنی خوبصورت ہے، انسٹا پر صرف ہمیں دلہنیں نظر آتی ہیں اور بہترین اور خوبصورت میک اپ نظر آتے ہیں اور یہی زندگی ہے، تو یہ زندگی نہیں ہے، یہ زندگی کا ایک بہت آئی تھنک 1% بھی شاید یہ وہ حصہ نہیں ہے، جبکہ جو زندگی کی حقیقت ہے وہ اس سے بہت مختلف ہے۔ تو ہم دعا کرتے ہیں پروردگار عالمین سے کہ پروردگار ہمیں بہت اچھے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو چیز جس کام کے لیے بنائی گئی ہیں ہم ان سے فائدہ اٹھائیں، ایسا فائدہ کہ جو ہمارے لیے نہ صرف بلکہ دوسروں کے لیے بھی بہت بینیفیشیل ثابت ہو انشاءاللہ العزیز، نہ کہ ہم اپنے لباس سے اور ہم اپنے اچھے میک اپ سے اور ہم اپنے اچھے بیگ سے، ہم اپنے برانڈڈ کپڑوں سے، ہم اپنے برانڈڈ برتنوں سے، اور ہم بہت لیوش قسم کے کھانوں سے، کھانے اچھے کھانا سب کا حق ہے، اچھے لباس پہننا سب کا حق ہے، لیکن ہر چیز کو ضروری نہیں ہے کہ سوشل ہی کیا جائے۔
اور دوسرے اس کو دیکھیں اور احساس کمتری کا شکار ہوں، تو انشاءاللہ العزیز آئی ہوپ سو کہ اس میسج کو بہت پازیٹیولی لیا جائے گا، میں نے کسی کو کرٹیسائز نہیں کیا، تو انشاءاللہ العزیز کہ ہم سب ایسے کام کریں گے جو ایک دوسرے کے لیے دل جوئی کا باعث بنیں گے، جو ایک دوسرے کو اچھے کاموں میں آگے بڑھنے میں مدد دیں گے انشاءاللہ العزیز۔